السلام والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. آپ لوگوں کا پھر سے ایک بار رونق انٹرٹینمنٹ. میں مسجد نبوی میں آیا ہوں, 17 نمبر گیٹ سے اندر کی اور جا رہا ہوں. ابھی مغرب کی اذان ہوئی ہے. مغرب کی نماز ہو رہی ہے. یہ گیٹ نمبر 8 ہے. 9, 10, 11, 12, 15 سے ہو کے آئے اور گنبد خضرہ کے دائیں سائیڈ میں ابھی مغرب کی نماز ہوئی ہے. ابھی لوگ سنت ادا کر رہے ہیں مغرب کے بعد. ابھی پھر جنازے کی نماز ہوگی انشاءاللہ. یہاں پہ جنازے کی نماز, ہر نماز کے بعد جنازے کی نماز ہوتی ہے کیونکہ فوت ہو ہی جاتا ہے کنہیں نہ کنہیں کا, اتنی آبادی ہے, لوگ حاجی آتے ہیں. لوگ کھڑے ہو گئے, اب میں بھی کھڑا ہونے جا رہا ہوں. جنازے کی نماز ہوئی, اس لیے ایک بار پھر سے بتاتا ہوں. جنوری کا مہینہ 2019 ہے. ابھی مغرب کی نماز ہوئی ہے. سارے لوگ ابھی مسجد نبوی سے نکل رہے ہیں اور اپنے ہوٹلس کی طرف جا رہے ہیں سر نماز پڑھ کے. وہ گرین کلر کا جو آپ کو دکھ رہا ہے وہ گنبد خضرا ہے. جو میرے ویورس ہیں وہ اپنے آقا کی بارگاہ میں سلامی پیش کر لیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا ایہا النبی, الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. یہ پانی پینے کی جگہ ہے, حاضر لوگ پانی پی رہے ہیں. یہ گیٹ نمبر 5 سے لے کر کے ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے. اب ہم مسجد نبوی سے باہر جا رہے ہیں. آپ لوگ دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. جو میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے. سب سے پہلے حرم شریف گیٹ نمبر 5 کے سامنے سے یہ شاپ ہیں سب حاجی لوگ جہاں سے خریداری کرتے ہیں گھر کے لیے. یہ آبایا کا شاپ ہے جو اسے پہلے بتایا,
वो बच्चों के खिलौने या घड़ी, जूते, चप्पल, परफ्यूम, मेकअप, ये सब शॉप।